الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر ایمان کا تعلق دل سے ہے، لہذا کون دل سے مسلمان ہے اور کون نہیں، یہ صرف دلوں کا حال جاننے والا اللہ تعالیٰ ہی جانتا ہے، یا وہ جان سکتا ہے جسے اللہ تعالیٰ کی طرف سے یقینی وحی آتی ہو، یعنی اس کا نبی۔ جہاں تک دنیا کے معاملات کا تعلق ہے تو ہر وہ شخص مسلمان ہے جو اپنے آپ کو مسلمان کہے اور زبان سے کلمہ طیبہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کا اقرار کرے۔ یہ صرف فطرت کی آواز ہی نہیں بلکہ قرآن مجید کا ایک ایسا حکم بھی ہے کہ جو خود احمدی مخالف علماء کے نزدیک بھی مسلم ہے۔ چنانچہ ایک معروف غیر احمدی عالم دین جناب ڈاکٹر اسرار احمد صاحب سورہ نساء آیت 94 کی وضاحت کرتے ہوئے اس بارے میں فرماتے ہیں، یا ایھا الذین آمنوا اذا ضربتم فی سبیل اللہ، اے اہل ایمان جب تم اللہ کی راہ میں نکلو، فتبینوا، تو تحقیق کر لیا کرو، وَأَتَقُولُوا لِمَنْ أَلْقَى إِلَيْكُمُ السَّلَامَ، اور جو شخص بھی تمہارے سامنے اسلام پیش کرے یا سلام پیش کرے اس کو یہ مت کہو کہ لستا مومنا، کہ تم مومن نہیں ہو، تمہیں کیا معلوم۔ ایمان کا تعلق دل سے ہے، دنیا کا سارا معاملہ اس کے اسلام پر ہوگا۔ اگر وہ کلمہ شہادت پڑھ رہا ہے، اپنے اسلام کا اظہار کر رہا ہے، یو ہیو ٹو ٹیک ہم آن ہز ورڈز۔ زبان سے تو یہ غیر احمدی علماء یقیناً اس قرآنی تعلیم کا اقرار کرتے ہیں، مگر ان کا عمل اس قرآنی تعلیم کے کلیتاً برعکس ہے۔ کون نہیں جانتا کہ احمدی مسلمانوں کو باوجود اپنے آپ کو مسلمان کہنے اور کلمہ طیبہ اور کلمہ شہادت پڑھنے کے یہ تمام مولوی حضرات غیر مسلم اور غیر مومن کہتے ہیں۔ صرف یہی نہیں بلکہ احمدی مسلمانوں کے کلمہ پڑھنے کو تان کا شکار بناتے ہوئے اکثر غیر احمدی علماء یہ جھوٹا الزام لگاتے ہیں کہ جب احمدی کلمہ پڑھتے ہیں تو بظاہر تو محمد الرسول اللہ کہتے ہیں، مگر دل سے اس سے مراد مرزا صاحب لیتے ہیں۔ چنانچہ ایک ایسے ہی جھوٹے اور ناپاک الزام کا ذکر کرتے ہوئے مولانا یوسف لدھیانوی صاحب اپنی کتاب قادیانیوں اور دوسرے کافروں کے درمیان فرق کے صفحہ 13 پر لکھتے ہیں، ان کے نزدیک غلام احمد قادیانی خود محمد رسول اللہ ہے، اور کلمہ طیبہ میں محمد الرسول اللہ سے مرزا مراد لیتے ہیں۔ سوال پیدا ہوتا ہے کہ کیا کسی کلمہ پڑھنے والے شخص یا جماعت کے بارے میں یہ اعتراض کہ وہ دل سے کلمہ نہیں پڑھتے یا دل سے اس سے کچھ اور مراد لیتے ہیں جائز ہو سکتا ہے؟ مگر ٹھہریے، کسی مولوی سے اس بارے میں فتویٰ لینے کے بجائے دیکھتے ہیں کہ اس معاملے میں خود آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کا کیا فیصلہ ہے۔ جب اسی قسم کا معاملہ آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پیش ہوا تو آپ نے کیا فیصلہ صادر فرمایا؟ چنانچہ اس کا ذکر کرتے ہوئے ڈاکٹر اسرار احمد صاحب اقرار فرماتے ہیں، تو یہ معاملہ ہو گیا تھا حضرت اسامہ کے ساتھ۔ حضرت اسامہ کا جنگ میں ایک کافر سے دو بدو مقابلہ ہوا، جب وہ کافر بالکل زیر ہو گیا کہ اب اس کو معلوم ہوا کہ میرے لیے بچت کا کوئی راستہ نہیں ہے، انہوں نے کلمہ پڑھ دیا، اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ۔ حضرت اسامہ نے وہی سمجھا جو کوئی بھی شخص سمجھتا، کہ اس نے جان بچانے کے لیے ہیلا کیا ہے، بہانہ کیا ہے، اپنی تلوار نہیں روکی، قتل کر دیا، لیکن دل میں خلش رہی۔ پھر آپ کے خود انہوں نے کہا یا حضور تک اطلاع پہنچی تو حضور ناراض ہوئے، اے اسامہ کیا کرو گے اس دن، کیا جواب دو گے جب وہ کلمہ شہادت تمہارے خلاف مدعی ہو کر آئے گا کہ میرے ہوتے ہوئے تلوار چلی اس کی۔ جب انہوں نے کہا کہ وہ تو جان بچانے کے لیے اس نے کیا، ہم نے فرمایا اللہ شکر پکلبا، تو تم نے اس کا دل چیر کر کیوں نہیں دیکھ لیا کہ اس کے اندر ایمان ہے کہ نہیں ہے، اس قدر غصے کا غضب کا انداز۔ کیا ان مولویوں نے کبھی سوچا کہ اس دن یہ ظالم کیا کریں گے، کیا جواب دیں گے کہ جب کروڑوں احمدی مسلمانوں کا کلمہ شہادت ان کے خلاف مدعی ہو کر آئے گا؟ واشهدوا ان محمدن عبدہ ورسولہ۔
نہیں ہے کوئی مول اس کا, جہاں میں نہیں ہے کوئی مول اس کا, یہ بیعت نہیں ہے یہ سودا ہے دل کا. اشہد اللہ الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ, واشہد ان محمدن عبدہ ورسولہ. اشہد اللہ